घूंघट ओहले ना लुक सजना, मैं मुश्ताक दीदार दी हां। तेरे बाज दीवानी होई, टोकां करदे लोग सबोई। जेकर यार करें दिल जोई, तां फरियाद पुकारदी हां। घूंघट ओहले ना लुक सजना, मैं मुश्ताक दीदार दी हां। मुफ्त विकांदी जांदी बांदी, मिल माही जिंद एवें जांदी। इकदम हिजर नहीं मैं सांदी, बुलबुल मैं गुलजार दी हां। घूंघट ओहले ना लुक सजना, मैं मुश्ताक दीदार दी हां। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अभी मैंने आपकी खिदमत में बाबा बुल्ले शाह का सूफियाना कलाम पेश किया है। व्यूअर्स, बाबा बुल्ले शाह एक सूफ़ी शायर और आरफ इलाही थे, जिन्होंने अपनी तालीमात में रूहानियत, एहतराम इंसानियत और खुदा की मोहब्बत पर ज़ोर दिया। बुल्ले शाह का आबाई वतन इलाका बहावलपुर का एक मशहूर गांव उच गेलानिया था। आपका सन पैदाइश सन 1680 और सन वफ़ात सन 1757 था। व्यूअर्स, अब मैं आपकी खिदमत में इस कलाम की वजाहत पेश करूँगी। घूंघट ओहले ना लुक सजना, मैं मुश्ताक दीदार दी हां। इस कलाम में बाबा बुल्ले शाह रब से मोहब्बत की इंतहा का इजहार कर रहे हैं। ये वो कैफियत है जिसमें मुहिब को महबूब से जुदाई मुस्तरिब कर रही है और वो उसके दीदार की ख्वाहिश में बेकरार हो रहा है। व्यूअर्स, बाबा बुल्ले शाह ने कई और जगह पर भी घूंघट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। उनके कलाम की बहुत सी सिनफ़ें हैं, जिनमें काफ़ियाँ, सहहरफी कलाम और दोहड़े वगैरह शामिल हैं। दोहड़ा 2 मिसरों पर मुश्तमिल एक शेर होता है, जिसमें शायर अपने ख़याल का मुकम्मल इजहार करता है। बाबा बुल्ले शाह एक दोहड़े में घूंघट का इस्तेमाल इन अल्फाज में करते हैं। उसका मुख एक जोत है, घूंघट है संसार। घूंघट में वो छुप गया, मुख पर आंचल डार। यानी रब का मुखड़ा या उसकी ज़ात की मिसाल एक जोत की मानिंद है। जोत का मानी डिक्शनरी में धागे के हैं। उर्फ़ आम में इससे मुराद दिए की बत्ती या धागा है, दिया, रोशनी या चिराग। घूंघट से मुराद मादी दुनिया है, यानी रब ने अपने आप को इस मादी और बज़ाहिर नज़र आने वाली दुनिया के पर्दे में ख़ुद को छुपा रखा है और एक सालिक या मुरीद के लिए खुदा तक पहुँचने का रास्ता यही दुनिया है। वो इसके ज़रिए ही खुदा की मार्फत हासिल कर सकता है। मज़ाहिर कुदरत के अलावा उसकी अपनी ज़ात में बेशुमार मज़ाहिर और कुदरत के करिश्मे हैं, जिनसे वो ज़ात बरहक को पहचानता है। इसके लिए ख़ुद अपनी ज़ात के अंदर जाना और ख़ुद को खोजना पड़ता है। फिर इंसान पे यह हकीकत आश्कार होती है कि वो तो शाह रग से भी नज़दीक तर है। वो खुदाए बुज़ुर्ग बरतर उसके अंदर ही था। वो उससे जुदा नहीं था, बल्कि सालिक या मुरीद ही इस हकीकत से गाफिल उसे बाहर की दुनिया में तलाश करने में सरगर्दां था। घूंघट में वो छुप गया, मुख पर आंचल डार। यानी इस घूंघट या पर्दे के पीछे रहमान की बेपनाह रहमत और मोहब्बत छुपी हुई है। व्यूअर्स, आगे आप फरमाते हैं, तेरे बाज दीवानी होई, टोकां कर दे लोग सबोही। जेकर यार करें दिल जोई, तां फरियाद पुकार दी हां। घूंघट ओहले ना लुक सजना, मैं मुश्ताक दीदार दी हां।
تیرے باج دیوانی ہوئی میں ہجر کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ محبوب کی جدائی میں میری حالت دیوانوں کی مانند ہو گئی ہے۔ میرے عشق کا چرچا زبان زد عام ہو گیا ہے۔ ٹوکاں کردے لوگ سبھوئی سے مراد ہے کہ جن لوگوں کو عشق کی رمزیں سمجھ نہیں آتی اور وہ اس احساس سے عاری ہیں، وہ محض باتیں اور طنز ہی کر سکتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی سمجھ اور عقل کے غلام ہیں۔ وہ اپنا کام کر رہے ہیں، جبکہ عاشق صادق اپنے رب سے دلجوئی کی درخواست کر رہا ہے۔ جے کر یار کریں دلجوئی میں دوستی اور محبت کا ذکر ہے، جو دل کو خوشیوں سے بھر دیتا ہے۔ عشق میں محبوب سے وصل یا یونین عاشق کو حیات جاوداں عطا کرتی ہے، اس کی روح کے چمن کو باغ و بہار بنا دیتی ہے اور خوشیوں کے پھول کھل جاتے ہیں۔ عاشق کو اپنی ساری محنت اور کمائی کا پھل صرف محبوب کی صورت میں ملنے کی تمنا ہوتی ہے، اور وہ اسی کے حصول کے لیے ہجر و فراق کی آگ میں جلتا ہے اور کندن بن کر عشق کی بھٹی سے باہر آتا ہے۔ جو اس عشق کا اہل نہیں ہوتا اور سونے کے بجائے پیتل یا نکل ہو، وہ بھٹی میں پگھل کر ضائع ہو جاتا ہے۔ ویورز، راہ عشق کی منزل بے حد کٹھن اور مشکل ہے۔ سب سے بڑا شیطان ہمارا نفس ہے، جو کہ ہوس، لالچ، حسد، بغض اور کینے سے بھرا ہوتا ہے۔ ان علتوں کو سوائے رحمت خداوندی اور مرشد کی رہنمائی کے دل سے نکالنا ناممکن ہے۔ عقل حقیقت کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یہاں دلیل کی بجائے عاجزی اور ٹوٹل سرنڈر سے ہی رب کے حضور حاضری دی جا سکتی ہے۔ اس کے دربار میں سوائے عجز و انکساری کے کچھ کام نہیں آتا۔ تاں فریاد پکارتی ہاں میں یہ نکتہ پوشیدہ ہے کہ اگر محبوب نے میرے دل کو ترک کر دیا ہے یا دعا قبول نہیں ہو رہی تو فریاد کو بلند کرنا چاہیے تاکہ وہ بارگاہ الہی میں مقبول ہو جائے۔ گھونگھٹ اوہلے نہ لک سجنا میں مشتاق دیدار دیہاں، مفت وکاندی جاندی باندی مل ماہی جند ایویں جاندی، ایک دم ہجر نہیں میں سہندی بلبل میں گلزار دیہاں۔ گھونگھٹ اوہلے نہ لک سجنا میں مشتاق دیدار دیہاں۔ ویورز، مفت وکاندی جاندی باندی میں بابا بلے شاہ انکنڈیشنل لو کا اظہار کر رہے ہیں، یعنی محبت کی انتہا جو کہ کسی بھی قسم کی شرط یا کنڈیشننگ سے پاک ہو۔ مفت وکاندی جاندی باندی یعنی وہ باندی یا لونڈی جو بغیر کسی معاوضے یا اجرت کے بکنے پر تیار ہو۔ عشق میں وارفتگی کا یہ اظہار ہمیں پیر مہر علی شاہ کے اس کلام میں بھی نظر آتا ہے۔ آپ مرات العرفان میں اپنی مشہور نعت عاشق متراں دی ودھیریے میں فرماتے ہیں، انہاں سکدیاں تے کرلاندیاں تے لکھ واری صدقے جاندیاں تے، انہاں بردیاں مفت وکاندیاں تے شالا آون وت بھی او گھڑیاں۔ سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا، کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں۔ ویورز، پیر مہر علی شاہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت حالت بیداری میں ہوئی تھی۔ اس ملاقات نے ان کے قلب و روح کو منور کر دیا تھا، اور جب وصل کے بعد ہجر و فراق کی کیفیت عاشق کو درپیش ہو تو وہ تکلیف و اذیت ناقابل بیان ہے۔ محبوب کا دیدار ہی عاشق کی سب سے بڑی تمنا ہوتی ہے، اور جب وہ حاصل ہو جائے تو یہی عشق کا حاصل ہے۔
اس کے علاوہ اسے کسی چیز کی خواہش نہیں ہوتی۔ ویورز، اب ہم واپس آتے ہیں بابا بلے شاہ کے کلام کے آخری حصے میں، جہاں وہ درد و فراق کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے اپنے آپ کو بلبل سے تشبیہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ مل ماہی جند ایویں جاندی، ایک دم ہجر نہیں میں ساندی، بلبل میں گلزار دی ہاں۔ یعنی اے میرے محبوب، مجھ سے اب جلدی ملو، اب مجھ میں ہجر کو سہنے کی سکت باقی نہیں رہی۔ میں گلزار میں بلبل کی طرح ہجر و فراق کے گیت سنا رہی ہوں۔ گلزار یعنی باغ، جو کہ محبت بھرا ہوتا ہے، اور وہ تبھی خوبصورت لگتا ہے کہ جب محبوب حقیقی کا جلوہ نظر آئے۔ گھونگھٹ اوہلے نہ لک سجنا، میں مشتاق دیدار دی ہاں۔ لو یور سیلف اینڈ اسپریڈ دی لو۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔